السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن مجید کی ایک نئی کلاس کے ساتھ میں اپنے تمام ہی اسٹوڈنٹس کی خدمت میں حاضر ہوں، اور آج ہم لوگ پڑھیں گے آخری رکوع، یعنی رکوع نمبر 19، ساتویں پارے کا یہ آخری رکوع ہے، اور اس کے بعد الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمارا آٹھواں پارہ شروع ہو جائے گا۔ آج جو ہے وہ غلطی سے میں نے کل والی کلاس ہی ریکارڈ کر لی دوبارہ سے، بعد میں مجھے احساس ہوا یہ سبق میں پڑھا چکا ہوں، تو یہ کلپ مجھے دوبارہ بنانی پڑ رہی ہے۔ خیر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب جب سے یہ سٹینڈ آیا ہوا ہے تو بڑی آسانی ہو گئی ہے، دیکھیے آپ میرا ہاتھ نہیں ہلتا۔ ہاں وہ الگ بات ہے کہ میرا کبھی کبھی ٹیبل پہ ہاتھ وغیرہ لگ جائے تو یہ ہل جاتا ہے، ورنہ ویسے بہت آسانی ہے۔ چلیے سبق شروع کرتے ہیں۔ بدیع السماوات والارض، بدیع اس عین سین پہ شعص، بدیع اس عین کی آواز کوشش کریے، پریکٹس کریں گے آپ تو یہ عین خود بخود نکلنا اسٹارٹ ہو جائے گی۔ بدیع السماوات والارض انا یکون له ولد ولم تکن له صاحبہ، ٹھیک ہے نا؟ آگے دیکھیے، وخلق كل شيء شيء، شین یا دبر شيء، حمزہ دو زیر ان، شيء آیت، شيء، وهو، آگے دیکھیں، وهو بكل شيء عليم ذلكم الله۔ یہاں بھی اللہ جو ہے وہ موٹا کر کے پڑھا جائے گا، کیونکہ آپ کو قاعدہ بتایا گیا ہے کہ لفظ اللہ سے پیچھے والے لفظ پر جب زبر یا پیش ہو تو لفظ اللہ کو موٹا پڑھتے ہیں، اور جب زیر ہو تو باریک پڑھتے ہیں، اسی لیے یہاں جو ہے پیش ہے تو موٹا پڑھیں گے۔ ذالکم اللہ ربکم لا الہ الا ہو خالق کل شیء فاعبدوہ وہو علی کل شیء وکیل۔ آگے دیکھیے، لا تدركه الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير قد جاءكم بصائر من ربكم فمن ابصر فلنفسه وَمَنْ عَمِيَ فَعَلَيْهَا عَمِيَّ، عین دبر عام درمی عَمِيَّ دبریہ، وَمَنْ عَمِيَ فَعَلَيْهَا وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِحَفِيظ، ٹھیک ہے نا، بِحَفِيظ۔ آگے دیکھیے، انا جو ہے وہ کھینچ کر نہیں پڑا جاتا، انا ہمیشہ یاد رکھیے گا، جب انا آئے گا صرف انا، سنگل انا، تو انا کھینچ کر نہیں پڑا جائے گا، انا علیکم بحفیظ۔ اب آپ لوگ پوچھیں گے کہ انا کیوں نہیں کھینچ کے پڑا جائے گا، انا پہ تو الف لگ رہا ہے، تو بس یہ ایسے ہی یاد رکھیں، انا لکھا ہی ایسے جاتا ہے لیکن پڑھا ایسے جاتا ہے، جیسے بہت سارے لفظ ہر زبان میں ہوتے ہیں۔ آگے دیکھیے، وَكَذَلِكَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ وَلِيَقُولُوا دَرَسْتَ وَلِنُبَيِّنَهُ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ وَلِنُبَيِّنَهُ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ اتَّبِعْ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ۔ ہو وہ پڑھتے ہیں بعض لوگ، ہو نہیں پڑھا جائے گا، ہو۔ وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، یہاں پہ بھی دیکھیں لفظ اللہ جو موٹا پڑھا جائے گا، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا أَشْرَكُوا وَمَا جَعَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ، تازبر تاسین باپش سب تسب بالامپش بل
وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ عَدْوًا وَاو مِيم دُوزَبَرْ وَمْ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ كَذَلِكَ زَيَّنَّا زَيَا دَبَرْ زَيَّنْ دُوزَبَرْ يَنْ زَيَّنَّا لِكُلِّ أُمَّةٍ عَمَلَهُمْ ثُمَّ إِلَى رَبِّهِمْ مَرْجِعُهُمْ فَيُنَبِّئُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ لَئِنْ جَاءَتُهُمْ آيَةٌ لَيُؤْمِنُنَّ بِهَا آيَةٌ حمزة خلاد بار آيات بار آيَةٌ لَيُؤْمِنُنَّ بِهَا قُلْ إِنَّمَا اچھا لَيُؤْ یا حمزة پیش یو جھٹکے کے ساتھ پڑھا جائے گا کیونکہ یا کے ساتھ حمزہ آ رہا ہے لَيُؤْمِنُنَّ بِهَا قُلْ إِنَّمَا الْآيَاتُ عِنْدَ اللَّهِ وَمَا يُشْعِرُكُمْ أَنَّهَا إِذَا جَاءَتْ لَا يُؤْمِنُونَ وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا یا حمزہ پیش یو جب بھی ایسے حمزہ آ جائے تو پھر یا جو ہے وہ جھٹکے کے ساتھ پڑی جائے گی كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَنَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ صدق اللہ العظیم تو یہ ہمارا جو ہے وہ رکوع نمبر 19 کمپلیٹ ہو چکا ہے اور پارہ نمبر 7 اللہ کے فضل و کرم سے ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے اب میں نے آپ لوگوں کے لیے قرآن شریف پہلے سے رکھ لیا ہے اب انشاءاللہ ہم 8 پارہ قرآن شریف سے پڑھیں گے اور وہ قرآن شریف جو میں نے لیا ہے وہ ایسے ہی فونٹ میں ہے یعنی اتنا بڑا بڑا ہی لکھا ہوا ہے دعاؤں کی گزارش ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ